तो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे और खैरियत में होंगे। जैसा कि आपको पता है, मेरा नाम काशिफ है और आप देख रहे हैं मेरी आवाज़ वीलॉग। आज मुझे आपसे एक ऐसे टॉपिक पे बात करनी है जिसने सारी दुनिया की टेंशन बढ़ा दी है। तो करते हैं, ज़्यादा बोर नहीं करता मैं आप लोगों को, करते हैं आज की बात स्टार्ट। ईरान और अमेरिका के दिमाग में आखिर चल क्या रहा है? क्या वर्ल्ड वॉर 3 का खतरा बढ़ गया? क्या वर्ल्ड वॉर 3 होने वाली है? या सोशल मीडिया पे जो जितनी बातें चलती हैं झूठी हैं? या सोशल मीडिया पे जो चीज़ें सामने आती हैं, खबरें, क्या वो झूठी हैं या वो सच है? अगर सच है तो आज आपको काशिफ भाई अपने फैक्ट के हिसाब से आपको आसान ज़ुबान में समझाएगा कि ये क्या मसला है। सबसे पहले हमें ये बात समझने की ज़रूरत है कि क्या ईरान और अमेरिका अब लड़ रहे हैं, अब की लड़ाई है या पहले की है? ये 40 साल 30 40 50 साल पहले की है। जो हमने देखा है, जो हमने नज़र आया है, जब से हम खबरें सुन रहे हैं ईरान अमेरिका अब का नहीं लड़ रहा, बड़ा पुराना लड़ रहा है। और ये लड़ाई न्यूक्लियर पावर जो प्रोग्राम है ना, उसकी वजह से नहीं है। उसकी वजह से होती तो और बात थी। ये अब जंग करते करते अमेरिका बड़ी देर से ये बात चाह रहा है कि मैं हूँ सुपर पावर। अमेरिका सुपर पावर है, हम मानते हैं सुपर पावर है अमेरिका की। सच में पूरी दुनिया में अमेरिका सबसे ऊपर है, जाहिर है। चौधरी अमेरिका ये चाहता है कि अगर मैं सुपर पावर हूँ, अगर मैं चौधरी हूँ, अगर मेरे पास मेरा इतने अख्तियार है, इतना मेरा असर और रसूख है मुल्कों के ऊपर, दुनिया के ऊपर, पूरे वर्ल्ड के ऊपर, तो फिर मेरे पास तेल की कमी क्यों है? तेल मैं बाहर से क्यों इंपोर्ट करूं, या तेल मैं क्यों इधर उधर से लूं? मुझे तेल वाली जगह चाहिए, तेल वाले लोग चाहिए, तेल वाली ज़मीन चाहिए। और आपको पता है ईरान सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है पेट्रोल, डीज़ल, गैस, हर चीज़। दुनिया की जो हर चीज़ है ना, जिस पे अब दुनिया चल रही है, गैस, पेट्रोल और एलपीजी, जो भी गैसें वगैरह जो बनती हैं, जो सब कुछ वहाँ से क्रिएट होता है, ईरान से। तो सुपर पावर क्यों नहीं चाहेगी कि मेरे पास ये चीज़ें होनी चाहिए? अगर मैं सुपर पावर हूँ तो ज़ाहिर है मेरे पास ऐसी चीज़ें होनी चाहिए, मेरे सामने होनी चाहिए, मेरे अख्तियार में होनी चाहिए, ताकि कोई जिसके पास, ज़ाहिर है सुपर पावर तो वही होगी ना। आगे 2030 में, 40 में, 50 में जाके लोग बदल जाएंगे, जनरेशन बदल जाएगी, लोगों की सोच बदल जाएगी, तो फिर सुपर पावर वही होगी, ज़ाहिर है, जिसके पास ऐसी चीज़ें होंगी जिससे दुनिया चलती है। दुनिया की इकॉनमी देखो, अगर हमें पहले नहीं पता था ना, तो अब हमें कन्फर्म पता चल गया कि दुनिया की इकॉनमी चलती है इन मुल्कों की वजह से। मिडिल ईस्ट में वो मुल्क है, मिडिल ईस्ट को परेशान तंग इसलिए किया जा रहा है मेरे भाई कि हमारे जो मिडिल ईस्ट में मुल्क है ना, इनमें पेट्रोल है, इनमें गैस है, इनमें सरमाया है, पैसा भी है, और इधर मौसम, सबसे बड़ा जो सीन है ना मिडिल ईस्ट में, मौसम चेंज होते हैं, और ये अल्लाह की रहमत है, अल्लाह का फजल है। तो बात करने का यही मकसद है मेरा, आज की बात बताने का ये मकसद है। अगर दो मुल्क ताकतवर हैं, ज़ाहिर है अमेरिका सुपर पावर है, तो ईरान भी कम नहीं है। आप लोगों ने देख लिया कि कितनी देर हो गई है उसको, समझ रहे हैं? ईरान झुक नहीं रहा, मुज़ाकरात पे नहीं आ रहा, किसी टेबल पे नहीं आ रहा, अपनी शर्तें मनवा रहा है, बनाए हुर्मस पे अपना हक मांग रहा है कि ये हमारा हक है, हमारी मर्ज़ी होगी यहाँ से कोई गुजरेगा, हमारी मर्ज़ी नहीं होगी तो कोई नहीं गुजरेगा। ठीक है, ये ईरान बार बार ये दावा कर रहे हैं। हम समझ रहे थे न्यूक्लियर वॉर की वजह से हो रहा है, या शायद कोई कुछ ऐसा ईरान ने बना लिया है, शायद उसकी वजह से हो रहा है, या ये वो, अभी हमें ये लग रहा था, लेकिन नहीं, अब कन्फर्म हो गया कि ईरान इसलिए डटा हुआ है कि उसको पता है हमारी हर चीज़ पे अमेरिका कब्ज़ा करना चाहता है। अगर अमेरिका कब्ज़ा ना करना चाहता हो तो हमें भी समझ में आता है कि यार ये मुज़ाकरात जो हो रहे थे, जो पाकिस्तान ने मिलकर कराए, कतर, कुवैत, बहरीन, इतने सारे, तुर्किया ने,
بہت سارے ملکوں نے مل کے جو معاہدہ پہ سائن کروائے وہ ہو جانا تھا، وہ نہیں ہوا اسی وجہ سے کہ ایران کو نظر آ گیا کہ امریکہ بس ہمیں دبا کے انٹر ہونا چاہتا ہے، ہمارے ملک پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے. تو ظاہر ہے کوئی بھی ماڑا ہو یا اچھا ہو یا برا ہو، کوئی بھی اپنے گھر پہ کسی کو قبضہ نہیں کرنے دیتا. تو ایران اس لیے ڈٹا پڑا ہے. تو ظاہر ہے مظلوم ہے، لیکن طاقتور بن کے طاقتور ملک کو ٹکر دی ہوئی ہے. یہ سوچیں، یہ سمجھنے سمجھ سے باہر ہے کہ ان کا جذبہ ماشاءاللہ زبردست. اللہ پاک ان کو اور طاقت دے اور وہ ہمیشہ ایسے ہی رہے. اور اللہ پاک باقی اسلامک کنٹریوں کو بھی یہ والا موقع اور یہ والی جو شہادت ہے اس میں توفیق دے کہ وہ بھی اس کے ساتھ شامل ہو جائیں. نہ لڑیں، ہم لڑنے کا اللہ معافی دے، ہم یہ نہیں چاہتے کہ اسلامک ملک اس کے ساتھ مل کے لڑائی کریں. لڑائی نہیں کریں کیونکہ اسلام کا نام ہی پیسفل ہے. اسلامک ملک سب چاہتے ہیں کہ یار پیسفل رہیں، کچھ بھی ہو، ٹھیک ہے نا. تو ہمارا درس بھی یہ ہے، ہمارا اسلام کہتے ہی ہے، ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں جو اسلام کا نام لے کے دہشت گردی یا یہ وہ یا جو بھی کچھ کرتے ہیں نا، لعنت ایسے لوگوں پہ، ٹھیک ہے. کیونکہ ہمارے اسلام کا درس جو ہے نا وہ سب سے بڑا یہی ہے کہ پیسفل اسلامتی اور ہر جگہ پہ اسلامتی ہونی چاہیے. ہم چاہتے ہیں سب ملکوں میں اسلامتی ہو، گوروں میں بھی ہو، ہر جگہ پہ ہو، ٹھیک ہے. ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے. اللہ پاک قائم و دائم رکھے ہمارے پاکستان کو، سلامت رکھے، اس سے زیادہ عزت دے پاکستان کو. لیکن بات وہی ہے کہ جو چاچو ٹرمپ ہضم نہیں کر پا رہا. چاچو کو چاہیے، چاچو ٹرمپ چاہتا ہے کہ مجھے تیل چاہیے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. اس کو نہ ایران چاہیے نہ کچھ اور کوئی چیز کی اس کو ضرورت نہیں ہے. اگر ایران کہہ دیتا ہے کہ بھائی تیل پہ سارا آپ کا سسٹم ہے، آپ کا حق ہے، تو قسم خدا کی امریکہ اتنا خوش ہوگا کہ ایران جو مرضی کرتا پھرے، ٹھیک ہے. امریکہ ہر چیز میں اس کے ساتھ کھڑا ہوگا، ٹھیک ہے. اور یہ ایران نہیں چاہتا کہ ہمارا حق ہے اور ہماری جگہ ہے اور ہم نے دریافت کیا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمارے لیے اللہ نے نعمت دی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہم سے کیوں چھین رہے ہیں؟ بس اسی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں اور یہی یہ جنگ ہے. لیکن اس جنگ کے جو نقصانات ہیں وہ مڈل ایسٹ کو آپ کو میں نے بتایا ہو رہے ہیں. اکانومی ڈاؤن ہو رہی ہے ہر ملک کی، مڈل ایسٹ کے ہر ملک کی اکانومی اتنی ڈاؤن ہو رہی ہے. اور ہمیں پتہ چل گیا جب اکانومی ڈاؤن ہوئی ہے تو ہمیں پتہ چلا کہ یار ایران ہر ملک کے لیے کیا چیز تھا، ٹھیک ہے. اور دیکھیں ابھی بھی لوگ رکے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، ایران کیا کرتا ہے یا وہ کیا کرتا ہے. اللہ کرے، ہم تو چاہتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو پیسفلی ختم کرے، سیز فائر کروا دے. ہماری اپیل ہے ٹرمپ سے بھی اور ایران سے بھی کہ پلیز اس کو ختم کر دے، اس وار کو، پیسفل کوئی فیصلہ کرے. اور اپنے حق پہ آپ صحیح ہیں، آپ کو اپنا حق ملنا چاہیے. اور امریکہ کو اللہ پاک ہدایت دے کہ وہ اس چیز سے ہٹ جائے. لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے بہت زیادہ، ایرانی بہت زیادہ مر رہے ہیں، امریکہ کے بھی کچھ لوگ مر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نہیں چاہتے نا ایسا کچھ بھی. ہماری تو دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو رحم دے اور ان کے دل نرم کرے اور ہر چیز ختم ہو جائے، پیسفلی جو ہے نا سیز فائر کی ٹریٹی سائن ہو جائے، ٹھیک ہے. ہم نے تو انڈیا سے بھی نہیں چاہا تھا کہ ہمارے ساتھ جنگ ہو. اور سنیں آج کل خبر آئی ہے کہ پھر کوئی بارڈر پہ کوئی جھڑپیں ہوئی ہیں. تو کوئی بات نہیں ہے، اللہ پاک خیر کرے، سلامت رہے ہمارا ملک اور سلامت رہے مسلمان. ہر ملک کے لیے ہماری دعا ہے کہ ہر ملک کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. مسلمان جتنے ملک ہیں ان کو چاہیے اب ایک آواز بن کے ایک ساتھ کھڑے ہو کے اپنے مسلمان ہونے کا حق ادا کریں بس. اور ایران کی صلح کروائیں، جیسے بھی کروائیں، کیونکہ ایران مجھے لگتا ہے کہ شارک ہے. سب مسلم ملکوں کی ایران شارک ہے اور اس نے بن کے دکھا دیا، ٹھیک ہے. تو بس آج کا میرا ولاگ لمبا ہو رہا ہے، اتنا ہی میرا دل ہے کہ میں آپ لوگوں سے بات کر دوں، سمجھا دوں، سمجھ آئی جو مجھے سمجھ آیا وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. اسی طرح کا پیارا ولاگ دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد.